ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کپرو میں خبر دیندا ہوں تا کپرو جے سانگھڑ روڈ تے بائیکو پمپ جے برسا نئے تعمیر تھیندر روڈ تے موٹر سائیکلوں سلپ تھن روز جو معمول تھی ویو ہے اج مقیم بمبرو موٹر سائیکل سلپ تھن سب زخمی تھی پیو جن کے تعلقہ اسپتال کپرو آندو ویو جتے زخمی کے طبی صورتوں ڈنی ویو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com